हिजाब इस समय एक अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बना हुआ है। Deadly protests sweeping across that country after the धर्म का एक सिंबल बनाकर क्या महिलाओं के दमन का हथियार नहीं है? हिजाब के मुद्दे पर हिजाब से जुड़ा ये पूरा मामला in the classroom. Now, argued that it was, and what we saw today was essentially an inconclusive decision. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में एक स्टडी की गई जिसमें पता चला कि शर्म का जो एहसास है वो इंसान की फितरत में है, यानी इंसान शर्म हया के साथ पैदा होता है। इसी शर्म हया के लिहाज में मर्द और औरत दोनों पर्दा करते हैं। जिस्म की बनावट के एतबार से मर्द मखसूस हिस्से का पर्दा करते हैं और औरतें अपने पूरे जिस्म का पर्दा करती हैं। और पर्दा करना कोई चॉइस नहीं है और न ही ये सिर्फ एक रिलीजियस आइडेंटिटी है, बल्कि ये रब्बुल आलमीन की तरफ से फर्ज है, फिर एक रिलीजियस आइडेंटिटी है। इसीलिए हिजाब औरतों के मर्जी के ताबे नहीं है। अल्लाह ताला पहले मर्दों को हुक्म देते हैं कि अपनी नजरें झुकाओ, फिर औरतों के लिए हुक्म नाजिल करते हैं, या अय्युहन नबिय्यु कुल लि अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना। ऐ नबी कह दीजिए अपनी बीवियों से, अपनी बेटियों से और मुसलमानों की औरतों से कि वो अपने ऊपर चादर का एक हिस्सा लटका लिया करें। इसी तरह फरमाया वलियज़रिबना बिखुमुरिहिन्ना अला जियूबिहिन्ना, कि वो अपनी ओढ़नियों को अपने गिरबान पर डाल लिया करें। इसी तरह दीगर कुरानी आयात और अहादीस से साबित होता है कि पूरे जिस्म का छुपाना चेहरे के साथ औरत के लिए फर्ज है। हिजाब का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि इसको करना अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म की तामील है, और अगर वो इसको करेंगी तो सवाब मिलेगा, और हो सकता है कि इसी अमल की वजह से वो जन्नत की मुस्तहिक हो जाएं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में फरमाते हैं वलैसा ज़करु कल उन्सा, यानी मर्द औरत की तरह नहीं है, जो कि सच है। मर्द औरत की तरह नहीं है, जिस्मानी एतबार से भी, ज़हनी एतबार से भी और जज्बाती एतबार से भी हम अलग हैं। अलग अलग तरीके से सोचते हैं, हम अलग तरीके से दुनिया को देखते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कोई किसी से कमतर है। इसका मतलब ये है कि हमारे पास अलग अलग सलाहियतें हैं, अलग अलग किरदार है, अलग अलग जिम्मेदारियां हैं। इन्हीं इख्तिलाफात की वजह से जब मर्द और औरत एक साथ आते हैं तो वो एक दूसरे को मुकम्मल कर देते हैं। इसी को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में खूबसूरत तरीके पर जिक्र किया है, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्न, कि औरतें मर्द के लिए लिबास हैं और मर्द औरतों के लिए लिबास है। इस्लाम ने औरतों को हर लिहाज से रिस्पेक्ट दी है। यही वजह है कि जब वो एक बेटी होती है तो वालिदैन को जहन्नम से बचा सकती है, जब वो एक बीवी होती है तो वो अपने शौहर का आधा ईमान मुकम्मल करती है, उसके लिए रहमत होती है, और जब वो एक माँ होती है तो जन्नत उसके कदमों के नीचे होती है। हिजाब का हुक्म औरतों ही को क्यों मिला? क्योंकि मर्दों में बायोलॉजिकली औरतों के मुकाबले में टेस्टोस्टेरोन लेवल हाई होता है, जिसकी वजह से मर्दों के अंदर इक़दाम की सिफत पाई जाती है, यानी वो ज्यादा एग्रेसिव होते हैं, वो डोमिनेंट होते हैं, जबकि औरत के अंदर फिरार की सिफत पाई जाती है, यानी वो डोमिनेंस का मुतालबा नहीं करती है, वो कम एग्रेसिव होती है। इसलिए हिफाजत औरत की जाएगी। हिजाब का मसला आज़ादी से मुताल्लिक है ही नहीं, बल्कि हिजाब का मसला औरत की इज्जत व वक़ार से मुताल्लिक है। क्योंकि अगर आज़ादी से होता तो वो लोग भी अपनी औरतों को मुकम्मल तौर पर आज़ाद करते। हालांकि उनके यहाँ बहुत सारे कैदोबंद हैं, जैसे अगर कोई नंगा बाहर निकलना चाहे तो नहीं निकल सकता, तो लोगों पर कुछ कैदोबंद लगाए जाते हैं ताकि माशरा अच्छे से चल सके, हम इंसान बनकर रहें, आने वाली नस्लों को हम एक अच्छा माहौल दे सकें। जिसमें वेस्ट नाकामयाब होता नजर आ रहा है, क्योंकि उसने फ्रीडम के नाम पर बहुत सौ की जिंदगी बर्बाद कर दी। इस्लाम की आइडियोलॉजी को छोड़ने की वजह से उनका क्या हाल है अब देखिए। बिना शादी के 43% बच्चे पैदा हो रहे हैं, उनमें से अक्सर बेयार मददगार हो जाते हैं। 42.8% डाइवोर्स हो रहे हैं। इसी तरह अबॉर्शन रेट कितना हाई है आप देख सकते हैं। ये 10 कंट्री हैं जिसमें आपको रेप केसेस हाई मिलेंगे, इसमें से एक भी मुस्लिम कंट्री नहीं है। और मैं आपको बता दूं कि इसमें सबसे ऊपर जो बोट्सवाना है, जहां 92.93% रेप रेट है, वो एक इस्लामोफोब मुल्क है। और मुकम्मल तौर पर अगर कहीं लिबरलिज्म नाफिज है तो वो बोट्सवाना है। जहाँ लिबरलिज्म सबसे ज्यादा है वहाँ रेप का रेशियो भी सबसे ज्यादा है। तो मैं आपको बता रहा था कि हिजाब का ताल्लुक आजादी से है ही नहीं, बल्कि इज्जत व आबरू से मुताल्लिक है। वो इस तौर पर कि जितनी भी मुकद्दस चीजें हैं उनको छुपा कर रखा जाता है। इसी की पेश नजर रॉयल फैमिलीज भी पब्लिक के सामने नहीं आया करती थी। वो अपने आप को मुकद्दस समझते थे, इसलिए पब्लिक के सामने नहीं आते थे। वो भी समझते थे कि मुकद्दस चीजें छुपा कर रखी जाती है। इसी फितरत की वजह से अल्लाह ताला ने हिजाब को औरतों के ऊपर लाजिम किया। हिजाब औरतों का मुहाफिज है, कभी उनके लिए रुकावट नहीं बनता है, तरक्की की राह में हाइल नहीं है, उसे रिस्पेक्ट दिलाता है, उसकी इज्जत व आबरू की हिफाजत करता है। इसको मिसाल से समझिए कि दो औरतें हैं, एक बापर्दा है और दूसरी बेपर्दा है, और सामने मवाली लड़के खड़े हुए हैं। तो सोच कर बताइए कि लड़के हवस की निगाह से किसको घूर कर देखेंगे? वो उसको देखेंगे जो बेपर्दा है। तो
تو اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ دنیا کے آگے بڑھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دنیا اخلاقی اعتبار سے بھی آگے بڑھ رہی ہے. حجاب پہننے والی جو خواتین ہیں وہ اپنے کیریکٹر، اپنی مورالٹی اور اپنے اخلاق میں ان عورتوں سے بدرجہ بہتر ہے جو حجاب نہیں پہنتی ہے. ترقی کا یہ مطلب کہاں ہے کہ عورتوں کے جسموں سے حیادار لباس اتار کر پھینک دیا جائے. آپ اگر دیکھیں گے تو حجاب کا حکم سبھی مذہبی کتابوں میں آپ کو ملے گا، چاہے وہ کرسچینٹی ہو، چاہے وہ ہندوازم ہو، چاہے وہ جوڈائزم ہو. ایک سوال یہ بھی اٹھایا جاتا ہے کہ عورتوں پر حجاب لازم کرنے والے آپ کون ہوتے ہیں؟ تو پہلی بات یہ کہ ان پر حجاب کو اللہ رب العالمین نے فرض کیا ہے، جو کہ اس کا خالق ہے، اس کا مالک ہے. وہ اس کے بارے میں زیادہ جانتا ہے کہ اس کے لیے کون سی چیز اچھی ہے اور کون سی چیز بری ہے. اور دوسری بات یہ کہ اکثر خواتین اپنی مرضی سے حجاب پہنتی ہے، وہ خود کو اس میں سیف فیل کرتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ وہ عورتیں جو قرآن و حدیث کو نہیں مانتی ہیں وہ بھی حجاب کرتی ہیں تاکہ وہ گندی نگاہوں سے محفوظ رہ سکیں. آپ کا کیا خیال ہے ہیلمٹ کے بارے میں؟ کچھ لوگ ہیلمٹ نہیں لگانا چاہتے ہیں، پھر بھی سرکار ان کو زبردستی ہیلمٹ پہناتی ہے تاکہ ان کی حفاظت ہو. اسی طرح سیٹ بیلٹ کچھ لوگ نہیں لگانا چاہتے ہیں، پھر بھی زبردستی ان سے لگایا جاتا ہے تاکہ ان کی حفاظت ہو. حجاب بھی تو حفاظت ہی کے لیے ہے. ذالک ادنیٰ ان یعرفن فلا یؤذین، کہ ان کو تکلیف نہ ہو. اسلام کے احکام کو اگر آپ بحیثیت سسٹم دیکھیں گے تو کبھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا. اعتراض تبھی ہوتا ہے جب آپ پرٹیکولر ایک چیز کو دیکھ رہے ہوں. اس لیے کہا گیا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں مکمل طور پر داخل ہو جاؤ. اسلام کا ہر پرزہ اپنی اپنی جگہ پہ کام کر رہا ہوگا نا، تب سب چیزیں آسانی سے فٹ بیٹھ جائیں گی. جیسے یہاں حجاب کام کر رہا ہے تو وہاں شرم و حیا کی تربیت چل رہی ہے، یہاں شادی آسان کی جا رہی ہے تو وہاں زنا بند ہو رہا ہے. پورے سسٹم کو جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو ہر چیز پرفیکٹ نظر آئے گی. تمدن مغربی اے جان جا مکری کا جالا ہے، رواج بے حجابی خوشنما کانٹوں کی مالا ہے، وما علینا الا البلاغ. کووڈ-19 میں ساروں نے تھوبڑوں کے اوپر بڑے بڑے ماسک لگا لیے تھے. کتنے لوگ کہتے تھے نہیں جی نہیں کورونا کا ماسک اتارنا ہے، انہوں نے کہا ڈنڈا دے دیں گے قانون کا. سب کا تو منہ ڈھانپا تھا. کیوں؟ کیونکہ موت کا ڈر تھا، ایشور کا ڈر نہیں تھا. اس وقت تو سارے ماسک پہن کے نکلتے تھے. تو بھائی ٹھنڈ رکھو، ٹھنڈ رکھو. جب پوری کی پوری دنیا ڈنڈا دے کر منہ کے اوپر ماسک پہنا سکتی ہے، ایشور کا اس سے زیادہ حق ہے کہ وہ تمہاری حفاظت کے لیے کہے کہ اپنے منہ کو ڈھانپو. اس ایشور سے بڑے نہیں ہو تم. ایک ٹریفک پولیس کا رول بناتا ہے کہ تمہارے سر کو چوٹ نہ لگ جائے ہیلمٹ پہننے کے لیے. ایشور کا اس سے زیادہ حق ہے کہ وہ انسان کو کہے کہ یہ عمل کرنا ہے تمہاری جان بچے گی. اور کہتے ہیں جی زبردستی. تو 4-5 منچلوں کی وجہ سے قانون بدلیں گے، خود کہتا ہے. تو یہ جو 4-5 آوارہ گرد قسم کی عورتیں تم لوگ اٹھا کے پیسے دے کے لے کے آئے، چاہے وہ ایران کے اندر ہو، پاکستان کے اندر ہو، انڈیا کے اندر ہو، کسی جگہ پر بھی ہو، وہ پوری کی پوری مسلم امہ کی بیٹیوں کی قسمت طے کریں گی کہ ان کو حجاب پہننا چاہیے کہ نہیں پہننا چاہیے. مذاق ہے یہ ہندو دھرم نہیں ہے، اسلام ہے. اسلام جس میں کسی کی کوئی رائے کی رتی برابر بھی حیثیت نہیں ہے. ہم بادشاہوں کے حکم کو بوٹ کی نوک پر رکھتے ہیں. اس حجاب کی خاطر اور ایک اللہ کو سجدہ کرنے کی خاطر ہم نے اپنی جانیں قربان کی ہوئی ہیں. ہمارا غرور ہے اسلام، ہمارا غرور ہے اسلام کی ایک تعلیم، ہمارا غرور ہے، ہمارے خون کے اندر دوڑتا ہے. وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ، کسی مومن مرد اور عورت کے لیے یہ جائز ہی نہیں ہے، اس کی اوقات ہی نہیں ہے کہ اگر اللہ اور اس کا رسول فیصلہ کر دیں تو اس میں وہ کوئی چوں کر سکیں. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. فلا وربک، اے نبی تیرے رب کی قسم، مسلمان ہو ہی نہیں سکتا جب تک اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے آگے اپنی سر کو نہ جھکا دے. تمہیں پتہ ہی نہیں ہے مسلمان کون ہے، تم کسی غلط فہمی کا شکار ہو. بے شک عامر بھائی، یہود بھی حجاب کرتے، کرسچنز بھی حجاب کرتے، بہت سارے لوگ حجاب کرتے، پر ان کو پرابلم صرف اور صرف اسلام سے ہے، صرف اسلام سے. جیسے کہ دیکھیے یہ ایک سیکٹ ہے، حجازی سیکٹ ہے جوز کا. ہو بہو مسلم کوئی نہیں پہچان سکے گا، اٹس امپاسبل ٹو فائنڈ. ہو بہو یہ مسلم سے زیادہ اسٹرکٹ حجاب کرتے ہیں. میں بتانا چاہوں تو یہ دیکھیے آپ پیچھے سے اگر آپ دیکھیں گے تو بالکل آپ بتا ہی نہیں پائیں گے کہ جو یا مسلم ہے. ایران میں کیا ہو رہا ہے، کس طریقے سے حجاب کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ایک واقعے کی وجہ سے. واللہ عالم ہم نہیں جانتے کہ ایرانی حکومت نے مارا ہے اس لڑکی کو یا نہیں مارا ہے. اگر مارا ہے تو غلط کیا ہے، ہم اسے کنڈیم کرتے ہیں، لیکن اس عمل کے ری ایکشن میں پروٹیسٹ اس ایکشن کے خلاف ہونا چاہیے یا حجاب کے خلاف ہونا چاہیے. مثال کے طور پہ آج ہمارے ملک میں اگر کوئی ٹیکس نہیں دے رہا ہے، حکومت پولیس بھیجتی ہے اور زبردستی ٹیکس وصول کرواتی ہے، اور زبردستی کرنے میں وہ پولیس اسے مارتی ہے اور وہ مر جاتا ہے. تو اب ہم پروٹیسٹ پولیس کے خلاف کریں گے یا ٹیکس کے قانون کے خلاف کریں گے؟ تو یہی معاملہ جب حجاب کا ہوا تو پروٹیسٹ اس عمل یا اس پولیس کے خلاف ہونی چاہیے تھی
جنہوں نے یہ زیادتی کی ہے، نہ کہ حجاب کے قانون کے خلاف، کیونکہ آپ کانسٹیٹیوشن سے بغاوت کر رہے ہیں. Is actually free. The women aren't actually liberated. They're being controlled by men who are creating those clothes for them. Whereas the Muslim woman who covers her head from head to toe, you can't see her skin, you can't see the shape of her body, you can't see. She's liberated. Sometimes. يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان إن الحجاب فريضة من ربنا المنان إنا سمعنا أختنا قولا عجاب قالوا كلاما لا يسر عن الحجاب قالوا ظلاما حالكا بين الثياب قالوا خياما علقت فوق الرقاب نادوا بتحرير الفتاة وألفوا فيه الكتاب رسموا طريقا للتبرج لا يضيعه الشباب يا أختنا هذا عواء الحاقدين من الذئاب النار مثوى الظالمين لهم عقاب والله يكشف ظلمهم يوم الحساب والجنة المأوى ويا حسن المآب